تو ہاں تو تین اشعار ہیں غزل کے، ان سے میں شروع کرتا ہوں کہ کسی کی بات بہت سننے والی ہوتی ہے، کسی کی بات بہت سننے والی ہوتی ہے، ہماری خاموشی ہوتی ہے دیکھنے والی، کسی کی بات بہت سننے والی ہوتی ہے، ہماری خاموشی ہوتی ہے دیکھنے والی، کوئی گناہ نہیں میری راہ میں حائل، کوئی گناہ نہیں میری راہ میں حائل، کوئی نگاہ نہیں مجھ کو ٹوکنے والی، کوئی گناہ نہیں میری راہ میں حائل، کوئی نگاہ نہیں مجھ کو ٹوکنے والی، میں ایسی عمر سے دکھ جھیلنے لگا جواد، میں ایسی عمر سے دکھ جھیلنے لگا جواد، جو عام طور پہ ہوتی ہے کھیلنے والی، میں ایسی عمر سے دکھ جھیلنے لگا، میں ایسی عمر سے دکھ جھیلنے لگا جواد، جو عام طور پہ ہوتی ہے کھیلنے والی۔ شکریہ۔ کچھ اشعار ہیں کہ دل کو مآل عشق سے بیگانہ کیجئے، دل کو مآل عشق سے بیگانہ کیجئے، پروانہ کہہ رہا ہے کہ پرواہ نہ کیجئے۔ دل کو مآل عشق سے بیگانہ کیجئے، پروانہ کہہ رہا ہے کہ پرواہ نہ کیجئے، ہر خواب ناگزیر ہے ہر کام فرض ہے، ہر خواب ناگزیر ہے ہر کام فرض ہے، کس کس سے ہاتھ کھینچیے کیا کیا نہ کیجیے، ہر خواب ناگزیر ہے ہر کام فرض ہے، کس کس سے ہاتھ کھینچیے کیا کیا نہ کیجیے، وہ بات جو ابھی ابھی میں نے نہیں سنی، وہ بات ہو سکے تو دوبارہ نہ کیجیے، وہ بات جو ابھی ابھی میں نے نہیں سنی، وہ بات ہو سکے تو دوبارہ نہ کیجیے، کیا سچ میں آپ جی نہیں سکتے میرے بغیر، کیا سچ میں آپ جی نہیں سکتے میرے بغیر، تو پھر کوئی جواز مہیا نہ کیجیے، کیا سچ میں آپ جی نہیں سکتے میرے بغیر، تو پھر کوئی جواز مہیا نہ کیجیے، اتنی بھی میری درگزری مستقل نہیں، اتنی بھی میری درگزری مستقل نہیں، کتنی دفعہ کہا ہے کہ ایسا نہ کیجیے، اتنی بھی میری درگزری مستقل نہیں، اتنی بھی میری درگزری مستقل نہیں، کتنی دفعہ کہا ہے کہ ایسا نہ کیجیے، ہاں شکر تو ضرور بجا لائیے حضور، ہاں شکر تو ضرور بجا لائیے حضور، لیکن ہمارے ضبط پہ تکیہ نہ کیجیے، ہاں شکر تو ضرور بجا لائیے حضور، لیکن ہمارے ضبط پہ تکیہ نہ کیجیے، اچھا ہے انفراد بھی اپنی جگہ مگر، اچھا ہے انفراد بھی اپنی جگہ مگر، جواد کوئی کام تو الٹا نہ کیجیے، اچھا ہے انفراد بھی اپنی جگہ مگر، اچھا ہے انفراد بھی اپنی جگہ مگر، جواد کوئی کام تو الٹا نہ کیجیے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔